नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। जैसे क्विकली ये कहें इससे पहले कि मैं चौधरी साहब की तरफ कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे आप कहेंगे, 2 पे, 3 पे, 4? मेरे नजदीक ज्यादातर कॉन्स्टिट्यूएंसीज में हुआ और पीपल्स सारी 23 पे तो नहीं होगा। मैं अर्ज करूं ना, ज्यादातर मैंने कहा ना, मैंने 23 की 23 तो नहीं मैंने। आप कहते हैं कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसी? मारवी मेमन कहती है 6 कॉन्स्टिट्यूएंसी। सही कहती है। 6 पे आपका इल्जाम है, आपका कितने पे इल्जाम है? मैं एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता इस वक्त, कुछ तो आपको अपने स्टैटिस्टिक्स लाने पड़ेंगे ना सामने जब आप इल्जाम लगाते हैं कि जैसे मैंने इतनी बातें की तो हैं, स्टडी किया, जैसे मैंने इतनी बातें की हैं, हैं, मैं इस बात पर एग्जैक्ट मैंने ये कहा है कि मेजॉरिटी में हुई है, लेकिन मैं एग्जैक्ट आपको नहीं बता सकता, मैं झूठ नहीं बोलूंगा। तो साहब आप ग्राउंड पे हैं, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, वजीर आजम भी इस पे बोल चुके हैं, आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि कितने हल्के ऐसे हैं जिस पे रीपोलिंग की जरूरत होगी? कोई किसी एक हल्के में भी रीपोलिंग की जरूरत नहीं है। उसकी बुनियादी वजह क्या है? जहां पे प्रॉब्लम्स हुए, हल्का 3 में प्रॉब्लम हुआ है, 4 पोलिंग स्टेशन रुके पड़े, उस पे अदालत ने रिटर्निंग ऑफिसर जो है वो सेशन जज है, उसने फैसला करना है। इन्होंने इस्लामाबाद बैठ के थोड़ा फैसला करना है कि कौन से हुआ है कौन से नहीं। और मैं इनका असल प्रॉब्लम आपको बताऊं, इन बेचारों दोनों से पूछें कि इनकी कैंडिडेट कितने खड़े थे। पहले तो चौधरी साहब आप बेचारों की बात कर रहे हो, आप लोग जो हो सुने, आप बेचारे हैं। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट लाइफ से वहां जा रहा हूं और मैंने बड़े दौरे वहां किए हुए हैं, बेचारे एक इंच को जानता हूं। बेचारे का रेफरेंस निकाल दें इसमें से। मैं बताता हूं इनको, फिर अगर ये बात है तो मैं इनको बता देता हूं। उनका मतलब कहने का ये है कि आप कैंडिडेट्स नहीं खड़े कर सकते। जवाब क्यों नहीं देते? हमने 15 कैंडिडेट खड़े किए हैं, 5 इंडिपेंडेंट्स को सपोर्ट किया है, 4 में एडजस्टमेंट की है। वो ये इसका जवाब बात है। देखिए एक सेकंड, थोड़ा सा इसको इनके कैंडिडेट कितनी सीटों पर लड़े? मैं रिपीट करता हूं, 15 कैंडिडेट हमने खड़े किए, 15 टिकट दिए, 5 हमने इंडिपेंडेंट्स को सपोर्ट किया, 4 हमने एडजस्टमेंट की, जो 24 हो गई, 23 सीटों में इलेक्शन हुआ। लेकिन इससे हंसते क्यों हैं आप? तो बात नहीं होगी मंजूर साहब, खड़े किए। लेकिन चौधरी साहब इस पॉइंट को प्रूव करने से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन, मेरी बात सुनिए जी, जिन जमातों को कैंडिडेट ही ना मिले, पूरे कैंडिडेट कौन सी जमात होगी जिसको कैंडिडेट मिले और वो टिकट ना दे? और ये काफ लीग में वाले जो हैं ये तो हुकूमत में रहे, अपनी हिकमत अमली है। हाँ, एक सेकंड चौधरी साहब रुके, ये पॉइंट वैसे थोड़ा सा वैलिड है ना। उनका कहने का मतलब ये है चौधरी साहब का कि ग्राउंड रियलिटी में उनकी जमात स्ट्रांग थी, उन्होंने 23 जगहों पे लोग खड़े किए, तो फिर आपने 15 पे खड़े किए, आपने 14 पे खड़े किए। आपको कैंडिडेट, आपको विनिंग कैंडिडेट नहीं मिले। मैं आपसे ये अर्ज करूं कि 99 में जब हमारी हुकूमत गई और इलेक्शन उसके बाद हुए हैं, हम वहां सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बने उस वक्त। ठीक है, मैं फिर ये अर्ज करूंगा कि हमें टारगेट किया गया, लेकिन इसके बावजूद ग्राउंड रियलिटीज में हमने 15 टिकट जारी किए, 5 इंडिपेंडेंट्स को सपोर्ट किया। जब हमने सपोर्ट किया तो वो जो ट्राइबल पास मंजर है उसने सपोर्ट किया। टिकट तो हम दे सकते थे जी। मैं मजलूम नहीं हूं, हमारे पास 14 पोटेंशियल कैंडिडेट थे, हमने वही कमिट किया, किसी से कोई एडजस्टमेंट नहीं की, न किसी से मदद मांगी, न किसी को दी। चलें, वो गुस्से में लैंग्वेज उनकी थी, लेकिन उनका मतलब कहने का ये था कि उनकी जमात की पोजीशन तो इतनी स्ट्रांग थी। नहीं, अगर वो देखे जारी करना तो नहीं रखता, वो एमक्यूएम ने 22 टिकट दे दी हैं। स्टडी का एमक्यूएम ने 22 13 पे। तो सर इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाते देखें। एक बात है कि अगर इस इलेक्शन से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर अपनी इलेक्टोरल जो प्रोवेस है, जो उसकी ताकत है, उसको साबित करना चाहती थी, तो ये आप मानेंगे कि इस कंट्रोवर्सी से ये तालाब गंदा हो गया, इसका एक सोल्यूशन निकलना चाहिए? साहब मुझे एक बात करने दीजिए। ये एक तमाशा है जो काफी देर से चल रहा है हर इशू के ऊपर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर अपोजिशन में 8 सीटें ले ले, तो अगर हुकूमत में रहकर 11 ले ले, तो कौन सी क़यामत आ जाएगी? मैं कहता हूं अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 सीटें भी लेती, तो ये एक माइंड सेट है, बिहेवियर है, जो मुसलसल एक अरसे से ये तमाशा हो रहा है और हम ये सारा तमाशा देख रहे हैं और हमने ऐसे कई तमाशे भुगते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को किसी को कोई समझाने या सिखाने की बात नहीं है। हमें ये पहले दिन से पता था कि ये कंट्रोवर्सी पैदा की जाएगी, एनआरओ की तरह और बाकी मसाइल की तरह। एनआरओ तो आपने वापस लिया, लानी थी। एनआरओ पे जो बात हुई, एनआरओ तो आपने वापस लिया। तो हमारी तो जो बात थी वो दुरुस्त साबित हुई। मेरी आराम से बात सुनिए आप सिद्दीकुल फारूक साहब, मैं आपकी बातों में नहीं बोलता। अच्छा ठीक बोलिए। ये जो तमाशा खड़ा करना था इन्होंने, ये किया इन्होंने और जानबूझकर करना था, हमें पता है।
یہ ایک پوری کیمپین ہو رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف، اور پاکستان پیپلز پارٹی ایسی کیمپینوں سے ڈرنے والی نہیں ہے۔ انہوں نے ہمیں بھی دیکھا ہے اور لوگوں نے بھی دیکھا، ماشاءاللہ کو بھی ہم نے دیکھا ہے۔ انہوں نے یہ فرمایا کہ ہم نے 8 سے سیٹیں لی 11، کوڑے پھانسیاں 8 سے 11 سیٹیں لی، ریپیٹ ہوتا رہتا ہے ہمیشہ۔ جج صاحب ایک سیکنڈ، چودھری صاحب ایک سیکنڈ، انہوں نے یہ فرمایا کہ ہم نے 8 سے 11 سیٹیں لی تو کیا وہ ہو گیا، مطلب ہے قیامت آ گئی ہے۔ میں کہتا ہوں 8 سے 11 نہیں، خدا کرتا 15 لیتے، لیکن وہ پری پول ریگنگ، وہ پوسٹل بیلٹس کا دھاندلی، وہ بیلٹ پیپرز، اور اس کے علاوہ الیکٹورل رولز میں گڑبڑ، یہ ساری چیزیں نہ صاحب میں نے دیکھیں وہ بات بار بار دہرائی جا چکی ہے، میں اس کے سولوشن کی طرف جانا چاہ رہا ہوں، وقت جو ہے وہ بڑا تھوڑا ہے۔ چودھری صاحب دیکھیں ایک اس پہ میری ایک پیس زیادہ صاحب ایک منٹ ہوں، اب آپ مجھے میں ایک کوشچن، فاروق صاحب کو بالکل گراؤنڈ ریئلٹیز کا پتہ نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی امیدوار زیادہ پوسٹل بیلٹ نہیں دے سکا۔ ہم نے اگر لینا ہوتا تو ہم چیف سیکرٹری اور آئی جی سے کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم، میں اس جگہ کے 3 دورے تو الیکشن میں کر چکا ہوں۔ تھوڑا سا اس ڈسکشن کو چودھری صاحب ایک ڈیفرنٹ لیول پہ مجھے لے جانے دیں۔ یہ حقیقت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو فیصلہ تھا اس علاقے میں گلگت بلتستان کے لوگوں کو امپاورمنٹ اور سیلف رول دینے کا، اس کو سراہا گیا ہے، اس کو بڑا پازیٹیو سٹیپ مانا گیا ہے، اور یہ ایک نیشنل انٹرسٹ میں ہے۔ یہ ایک انتہائی سینسٹیو اسٹریٹجکلی امپورٹنٹ ایریا ہے جس کے ایک طرف ہندوستان، ایک طرف نیٹو کی افواج، ایک طرف چین، ایک طرف طالبان جو ہے مطلب کہا جاتا ہے واٹر ریسورسز میں یہ رچ ہے، ہمارے یہاں ڈیمز بن سکتے ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ اسٹریٹجک ایریا ہے، ہماری بڑی امپورٹنٹ نیشنل نیڈز ہیں۔ کیا پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پہ ایک اسپرٹ آف کمپرومائز دکھائے گی، کوئی ایسا انویسٹیگیٹو سولوشن اس کا نکل سکے؟ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو 11 نہیں یہاں 8 بھی ملتی، 9 بھی ملتی اور نیشنل انٹرسٹ یہاں پہ پریزرو رہے، تاکہ یہ جو سیاسی گند پیدا ہو گیا ہے یہاں پہ، اس سے ہم آگے نکل سکیں، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ پیزادہ صاحب ایک منٹ دیکھیے، میں جو گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، کوئی ایویڈنس تو لے کر آئے نا جی، یہ سارے مفروضوں کی باتیں تو یہاں پہ بیٹھ کر نہ کریں نا، کوئی ایک ایویڈنس لے کر آئے ابھی تک سامنے کہ یہ ہوا ہے۔ اور یہ جو صدیق فاروق صاحب بات کر رہے ہیں، یہ جو 900 ووٹوں کی بات کر رہے ہیں، جس پہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے ان کے جو یہاں کا پریزیڈنٹ ہے اس کی سٹیٹمنٹ ان کے سامنے لے کر آنی تھی۔ ایویڈنس کا جواب میں عرض کرتا ہوں، ایویڈنس کس کے سامنے لے کے آئے؟ الیکشن کمیشن کے سامنے، کمیشن کے پاس ہم نے ایویڈنس اور تحریری شکایات ثبوت کے ساتھ چیف الیکشن کمشنر کو بھی دے رکھی ہیں، چیف سیکرٹری کو بھی دے رکھی ہیں۔ رہ گئے وہ اقدامات جن کا آپ نے فرمایا ہے پیکیج اور دوسری چیزیں، ہم پیکیج کی مخالفت کب کر رہے ہیں؟ دیکھیں صدیق صاحب، آپ نے یہ ایویڈنس کہاں سے پرووائڈ کر دی؟ ابھی صبح تو فیصلہ ہو رہا ہے، کل رات سے تو فیصلہ، اور کب آپ نے دے دی ہے؟ پری پول ریگنگ کی نا، لیکن اب جو پوسٹنگ ٹرانسفرز اور اس کے علاوہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ تو ہم نے دے رکھی ہیں آلریڈی۔ چلیں، اگر یہ ایویڈنس سامنے آئے گی چودھری منظور صاحب، تو پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ اسپرٹ آف کمپرومائز کا مظاہرہ تو کرے گی نا؟ دیکھیے پیزادہ صاحب ایک منٹ میری بات سنیے، کوئی ایویڈنس، یہ میں کل آ جاتا ہوں ادھر آپ کے پروگرام میں ہی، چلو یہ اس کو ہی فیصلہ بنا لیتے ہیں، یہاں پہ ہی فیصلہ، یہ ایویڈنس لے کر آئیں یہاں پہ اگر کوئی ان کے پاس ہے، چونکہ ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے، یہاں پہ فیصلہ کر رہے ہیں۔ اگر کوئی ایویڈنس آئی، دیکھیے اگر کوئی ایویڈنس آئی تو جو یہ کہیں گے ہم کر دیں گے۔ یہ پروپیگنڈا مہم ہے۔ آپ کب پہنچ رہے ہیں واپس اسلام آباد میں، یہ بتائیں جو صاحب، آپ اسلام آباد کب واپس پہنچ رہے ہیں؟ میں کل آ رہا ہوں، چونکہ انہوں نے توہین کی ہے، یہاں کے لوگوں کے مینڈیٹ کی توہین کر رہے ہیں یہ وہاں پہ اسٹوڈیوز میں بیٹھ کر لوگ، اور ان کو پھر معافی مانگنی پڑے گی پورے یہاں کے گلگت بلتستان سے۔ صاحب بڑی مہربانی آپ کی، آپ یہ باتیں نہ کہیں، انہوں نے اس کا یہ توہین آپ کر رہے ہیں کہ جب آپ نے یہ لوگوں کو اپنا پری پول ریگنگ کے ذریعے خریدنے کی کوشش کی ہے، آپ نے وقت ہمارا جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا۔ چودھری صاحب نے ایک طرح سے اس کا فیصلہ جو ہے وہ کر دیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ ایویڈنس لے کر آئیں، اس کو پریزنٹ کریں، ایویڈنس کو پراپر فورم پر پہلے پری پول ریگنگ کی دے چکے ہیں، باقی بھی ہم دیں گے، باقی آپ ایویڈنس دیں گے۔ چودھری صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ یہاں پہ آ رہے ہیں، یہ صحیح بات۔ آپ کوئکلی کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ یہی بات ہے کہ ایویڈنس ہوگی، ایویڈنس ہوگی، الیکشن کمیشن کے پاس ہوگی، اس کو فیصلہ کرنا ہوگا، اور ان کی صرف ایک چیز ہے، مداخلت نہیں چاہتے، چونکہ فیڈرل گورنمنٹ کے محتاط ہے یہ ایریا، اور یہ الیکشن بھی انہوں نے کرایا ہے، تو الیکشن کمیشن وزیر اعظم صاحب کو احتیاط کرنی چاہیے اور پوری طرح سے کہنا چاہیے کہ صحیح میرٹس پہ ان کو ایکسپٹ اور ریجیکٹ۔ ڈاکٹر شریف نیازی صاحب، وقت جو ہے وہ بالکل، ایک جملہ اجازت دیں، بات
کہنے اور کرنے میں فرق ہوتا بات ہے. کہنے کتابوں میں بہت کچھ لکھا ہوا ہے, عمل کریں. آپ کی بات رجسٹر کے لیے وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر شیروق نیازی صاحب آپ کا, صدیق الفاروق صاحب آپ کا, چودھری منظور صاحب کا ہمیں گلگت سے جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین, یہ تو بات صحیح ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان کے الیکشن جیت لیے ہیں اور یہ تصور بھی کیا جا رہا تھا کہ اکثریتی جماعت کی حیثیت سے ابھرے گی, لیکن جس قسم کا سیاسی تلاطم پیدا ہوا ہے, جس قسم کی کرٹیسزم آ رہی ہے, جس قسم کی پری پول ریگنگ اور فزیکل ریگنگ کے الزامات ہیں, یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کمپرومائز کا یہاں پہ مظاہرہ کرے, لارج ہارٹڈنس کا مظاہرہ کرے, اور اگر باقی سیاسی جماعتیں کنکریٹ ایویڈنس لا سکتی ہیں پری پول اور اس کی خاص کر کے جو فزیکل ریگنگ ہے, تو اس کا ایگزامینیشن کرنے کی ضرورت ہے. غالباً پرائم منسٹر کے لیول میں انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے تاکہ پاکستان کی نیشنل پالیٹکس پہ یہاں پر ایک اور اس کا زخم جو ہے وہ یہاں پہ نہ پیدا ہو سکے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.